فائدہ پہنچا ہو اور فائدے میں سچ بولے خدا کی قسم کھائے مجھے فائدہ پہنچا ہے. انسان اسی کو مانتا ہے جس سے فائدہ ہو, جب سے بڑے بھی ہوں, کچھ بھی ہوں, کامل ہوں یا کچھ بھی ہوں, تم کو فائدہ ایک عام سے پہنچا ہے تمہارے لیے بڑا وہی ہے. اس نے فائدہ تو تم کو نہیں پہنچایا. اس لیے طریقت میں اصول ہے کہ اللہ رسول کی محبت سے پہلے فنا فی شیخ, اتفاق کی تربیت کا مسئلہ بتانا پڑتا ہے ہمیں کہ آپ میں بدگمانی کریں خوشگمانی کریں, لیکن میں نے امانت پہنچانی ہے, میں تم سے ڈروں گا نہیں. طریقت کے بھی باتیں امانت ہوتی ہیں. ہر قسم کے خیال کا آدمی آتا ہے کہ پہلے اپنی تعریف شروع کر دی اپنے میاں میں مٹھو, اپنے میاں مٹھو ہوں یا نہ ہوں طریقت کا اصول یہ ہے پہلے فضا فی شیخ. اگر محبت شیخ سے ہو گئی تو آقا سے محبت ہو, اور آقا سے محبت ہو گئی خدا کا عشق اندر دریا کی طرح چلے گا. یہ بال اتفاق اختلاف نہیں. اس لیے میں لکھواتا نہیں, جب لکھتے ہیں تو پھر منع بھی نہیں کرتا ہوں, کیونکہ یہ حقیقت ہے اور اس پہ اتفاق ہے سب کا. ابا لوگ لوگوں کی باتوں سے چھوٹے, نہ انہوں نے خدا کو چھوڑا, نہ نبی کو چھوڑا, نہ ولی کو چھوڑا, تو مجھ کو چھوڑیں گے؟